السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ناظرین اکرام. یہ سامرہ جو نویں دسویں اور گیارہویں معصومین جو ہیں ان کے جو روزہ مبارک ہیں ان کے ساتھ مسجد کا جو ایک منظر نظارہ ہے دیکھ رہے ہیں آپ. مسجد کا نظارہ منظر فل کارپیٹڈ ہے ماشاءاللہ. آج یہاں 15 شعبان کے حوالے سے یہاں کوئی فنکشن ہوا ہے, تقریب ہوئی ہے جس کا کہیں ابھی بھی شاید اختتام ہوا ہے. تو یہ سلسلہ ہے. ابھی میں جا رہا ہوں اندر زیارت کے لیے, تو میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ آپ کو وہ بھی دیدار کروں, کیونکہ ہم ابھی پہنچے ہیں. آپ کو باہر کا منظر دکھایا, ابھی اندر کے جو مناظر جو انتظار فرمائیں, چونکہ اجنبیت ہے جگہ کا معلوم نہیں ہے. اب میں کسی سے پوچھ کے اندر کا راستہ معلوم کرتا ہوں. میں آ گیا اندر, سبحان اللہ کیا نظارہ ہے. معصومین کی روضہ گرامی ہے, کافی دیدار کریں. یہ سامنے میرے روضہ گرامی ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تین سبحان اللہ سبحان اللہ, ایک چھت تلے تین معصومین. سبحان اللہ, امام زمانہ علیہ السلام کی جو والدہ محترمہ ہیں ان کی درود مبارک بھی یہ میری آنکھوں کے سامنے ہے. سبحان اللہ, یہ اسیدہ نرجس والدہ امام حجت علیہ السلام محمد علیہ السلام کی والدہ محترمہ کی درود مبارک ہے. سبحان اللہ, اماں جان نبی کرم. اور یہ میرے سامنے حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام, اللہم صل علی محمد و آل محمد, ان کی درود مبارک ہے. اور یہ میرے سامنے اب تیسری درود مبارک ہے, حضرت امام علی الہادی علیہ السلام. یقیناً یہ 8th امام 9th امام یا 10th امام کی درود مبارک ہے. میں ایسے آگے جا رہا ہوں. سبحان اللہ, اور ان کے پیچھے اسیدہ حکیمہ کا نام میں پڑھ رہا ہوں, اس کی درود مبارک ہے. باقی روضہ گرامی کہاں ہے میں پتہ کرتا ہوں. یہ منظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اوپر حکومت کا منظر ہے, حکومت کا. سبحان اللہ, روضہ مبارک کا گنبد ہے جو ان کا منظر ہے. اب میں کوشش کرتا ہوں
میں دیکھوں باقی ایم ایم اخمین کے روزہ گرامی کہاں ہیں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حاجی قربت مبارک حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کدھر پاکستان مفہوم کلام قربت مبارک روزہ حرم امام محمد تقی مکتب نزورات امام محمد تقی علیہ السلام امام تقی محمد تقی امام تقی الہادی ہاں اور امام علی نقی لا الامام الهادي تقي وصفه الامام الحسن العسكري والسيده نرجس خاتون والسيده حكيمه خاتون امام تقي علي نقي لا هو الامام الهادي التقي لقب اسمه التقي علي نقي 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 لا الامام الهادي التقي احد القاب خلينا نحكيك بالعربي حتى تفهم لأن... تقي تقي اصل اصلي تیسرے کے رہے تیسرے علی نقی علی نقی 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 لا التقي هو نقی انت تقصد ها ابن الامام الهادي لا هو نفسه لا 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 مو اكو هنا مدفونين هواي وياه هو سؤاله يعني شلون ما اعرف الكلام مشكل اي لا اعرف عربي باكستاني اردو اعرف اردو احسنت اي الامام النقي هو الامام الهادي الامام التقي يعني القاب كيف النقي تين انا تين انت لا الامام الهادي بيبي الامام الهادي التقي ها الامام الهادي التقي النقي هاي القاب سبحان الله سبحان الله امام الهادي التقي علیہ السلام اچھا امام حسن العسکری علیہ السلام وہ بھی ٹھیک ہے السیدہ حکیمہ خاتون والسیدہ نرجس خاتون جزاکم اللہ السلام علیکم اچھا میں ابھی حضرت امام علی نقی علیہ السلام کے حوالے سے مجھے پتہ نہیں چل رہا تو میں پتہ کرتا ہوں انشاءاللہ پھر آپ سے شیئر کرتا ہوں. بہرحال یہ دیکھتی آنکھوں اللہ تعالیٰ نے شرف نصیب فرمایا کہ اولاد آل رسول سے رسول کے معصومین کے یہاں حاضر ہوئی اور مولا امام کا حجت جوت خدا قائم والے محمد کی والدہ گرامی کی تربت بھی یہاں ہے کیونکہ یہیں سے مولا کی غیبت بھی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.